Bast. Nej, barn. Det är bara precis som barn och jag. ہاسپیٹل پاپ لین جان دی ضرورت ہی نہیں ہے، جتنا ہو سکتا ہے بندے اگے شیئر کرو آتا کہ ہر بندہ ہی دا فائدہ اٹھا سکے۔ ہر بندہ ہی دا فائدہ اٹھا سکے، جتنا ہو سکتا ہے شیئر کرو اگے۔ اے دیکھ سکتے ہو کس طرح پاپ نکل دی پی، اگر تسی مٹھا کر کے رکھو گے چولہا تے آستہ آستہ پاپ نکلے گی، تیز کرو گے یہ پاپ بہت تیز ہوئے گی۔ جتنی کہ تہانوں ضرورت ہے اس حساب نال تسی چولہا چلا لو، اس حساب نال سٹیم بنے دی نکلے دی۔ بہت زبردست کلیا ہے، گھر بیٹھے بیٹھے تسی لگاؤ، اپنے بچیاں نو پاپ دیو، خود پاپ لو، دیکھ سکتے ہو پاپ کس طرح نکل رہی ہے۔ پریشان ہون دی ضرورت نہیں ہے، اور یہ نقصان بھی کونی، بے شک کسی ڈاکٹر کو پوچھ سکتے ہو، تسی دیکھ سکتے ہو کس طرح پاپ نکل رہی ہے۔ بانو کا